आज हमें जनाब हकीम शहबाज चौधरी साहब को गोल्ड मेडल पहनाया है और तारीफी इसनाद भी दी है। شكرا يا ربي شكرا هديت قلبي شكرا نورت ضربي شكرا شكرا يا رب बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे भाई और बहनों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। मैं हूं आपका मेज़बान हकीम शहबाज हुसैन लवान और आप इस वक्त देख रहे हैं हकीम शहबाज हर्बल टीवी ऑन यूट्यूब। प्यारे भाई और बहनों, कुछ लोगों के मैसेज आते रहते हैं कि हम ग़िज़ाएं जो हैं वो भी ताकतवर खाते हैं, बहुत अच्छी अच्छी कीमती अद्वियात भी इस्तेमाल करते हैं, दूध, घी, गोश्त, अंडे, मछली, मुर्गी, ये सारा कुछ इस्तेमाल करते हैं, लेकिन हमारी जो जिस्मानी कुव्वत है वो दिन ब दिन कम हो रही है। कुछ दोस्तों के तो ऐसे भी मैसेज आए कि इन चीज़ों के खाने के बावजूद हमारा जिस्म जो है वो सूखता जा रहा है, दुबला पतला होता जा रहा है और नकाहत कमज़ोरी जो है वो हद से ज़्यादा है। तो इस पे कोई वीडियो बनाएं। प्यारे भाई और बहनों, देखें, असल बात ये होती है कि अगर किसी के साथ ऐसा मसला होता है तो कोई ना कोई वजह तो होगी कि वो बंदा गोश्त भी खा रहा है, मटन भी खा रहा है, बीफ भी खा रहा है, चिकन भी खा रहा है, फिश भी खा रहा है, देसी घी भी इस्तेमाल कर रहा है, दूध भी इस्तेमाल कर रहा है, अंडे भी खा रहा है, लेकिन इसके बावजूद उसकी कमजोरी जो है वो बढ़ती जा रही है। तो इसकी क्या वजह है? आज की इस मुख्तसर सी वीडियो में मैं आपकी खिदमत में ये बयान करूंगा कि इसकी वजह अमूमी तौर पर और सबसे बड़ी जो है वो क्या है। हमारे यहाँ बिलखसूस जो हमारे अतिब्बा इकराम भी हैं, उनमें से ऐसा तबका जो जदीद मेडिकल साइंस से वाकिफ नहीं होता और उनके पास जब ऐसे मरीज जाते हैं तो वो तुक्के लगा के उनको हल्की फुल्की या कोई भी मेडिसिन जो है वो दे देते हैं ताकत की, तो वो जब मरीज इस्तेमाल करता है तो उसको और ज़्यादा कमज़ोरी होनी शुरू हो जाती है, तो फिर वो परेशान होकर इलाज छोड़ देते हैं। कल भी मेरे पास एक भाई आए थे जिनका कुछ ऐसा ही मसला था, तो उन्होंने मुझे कहा कि बहुत सारे हकीमों से मैंने इलाज करवाया और वो थोड़ा थोड़ा इलाज करने के बाद कह देते हैं जी आप कहीं और चले जाएं, हमारे पास तो इसका इलाज नहीं और हमें पता नहीं क्या है मसला आपको। तो प्यारे भाइयों और बहनों, ऐसा मसला अगर किसी तबीब के मरीज के साथ है या किसी मरीज के साथ है तो इसकी सबसे बड़ी वजह जो हो सकती है वो उस मरीज के यूरिन में प्रोटीन आना है, जिसको प्रोटीन यूरिया बी कहा जाता है। ऐसे मरीज जो होते हैं इनका किसी ना किसी हद तक जो गुर्दों का निज़ाम है वो डिस्टर्ब होता है, गुर्दे वीक हो जाते हैं और प्रोटीन जो है वो पेशाब में आनी शुरू हो जाती है। अब ऐसे लोग जब मज़ीद प्रोटीन वाली ग़िज़ाएं खाएंगे, प्रोटीन जो है वो गोश्त में भी है, बीफ में भी है, मटन में भी है, चिकन में भी है, अंडे में भी है, दूध में भी है, देसी घी में भी है, अब दालों में है। तो जब ऐसे लोग प्रोटीन वाली ग़िज़ाएं खाएंगे तो उनके पेशाब में प्रोटीन आना जो है वो ज़्यादा हो जाएगा, 1+, 2+, 3+, 4+। तो फिर क्या होगा कि ऐसे मरीज को दिन ब दिन जो है वो कमज़ोरी होती जाएगी, मुकव्वियात जो हैं वो फ़ायदा के बजाय उसको नुकसान पहुंचाएंगी। बुनियादी वजह ऐसे मरीजों की एक अहम वजह जो है वो ये होती है, पेशाब में प्रोटीन आने के बहुत सारे असबाब होते हैं, इन पर इंशाअल्लाह ताला मैं अलहदा वीडियो बनाऊंगा
اور بلکہ میں کوشش کروں گا کہ پروٹین کے حوالے سے ایک ویڈیوز کی سیریز جو ہے وہ ریکارڈ کرواؤں، تاکہ جو اس مسئلے میں مبتلا لوگ ہیں ان کو پتہ چل سکے کہ یہ مسئلہ کیا ہوتا ہے اور اس کی کس قدر تباہ کاریاں ہوتی ہیں اور اس کا علاج کیا ہے اور کہاں تک ہے اور کہاں جا کر یہ لا علاج ہے۔ تو ایسے آج کی اس مختصر سی ویڈیو میں ایسے تمام لوگ جو یہ سوال کر رہے تھے کہ ہمارے اچھی خوراک کھانے کے باوجود کمزوری حد سے زیادہ ہو رہی ہے، تو ایسے لوگوں کو یہ سب سے پہلے کرنا چاہیے کہ وہ اپنا یورین کا ٹیسٹ کروائیں۔ کسی بھی لیبارٹری سے ٹیسٹ ہو جائے گا اور ان کو پتہ چل جائے گا کہ ان کے یورین میں پروٹین آ رہی ہے اور کتنی آ رہی ہے۔ تو اس کے بعد پھر وہ آگے اس کا کسی اچھے معالج سے علاج کروائیں۔ یہ بات یاد رکھیں، یہ مسئلہ اتنا آسان نہیں ہوتا۔ بہت سارے جو جعلی حکیم ہیں، فیس بک، یوٹیوب بھرا پڑا ہے ان سے، جو مختلف قسم کے کبھی انہوں نے بچھو اٹھائے ہوتے ہیں، کبھی کچھوے اٹھائے ہوتے ہیں، کبھی سانپ اٹھائے ہوتے ہیں، کبھی کچھ اٹھایا ہوتا ہے، اور یہ پرائمری فیل لوگ یہ ہر مرض کا علاج کر رہے ہوتے ہیں اور لوگوں کا بیڑا غرق کر رہے ہوتے ہیں۔ ایسے کسی بندے کے پاس ایسے مسائل کا کوئی حل نہیں ہوتا۔ گردوں سے متعلقہ اور دوسرے جتنے بھی امراض ہیں ان سے متعلقہ جو مریض ہیں ان کو ہمیشہ یہ بات یاد رکھنی چاہیے کہ وہ ہمیشہ اپنے قریبی کسی اچھے اور قابل معالج سے رابطہ کریں۔ اگر اپنے قریب میں آپ کو کوئی اچھا قابل معالج نہیں ملتا تو پھر آپ دور دراز کے کسی اچھے اور قابل معالج سے رابطہ کر کے اپنا علاج کروائیں۔ فیس بک پر موجود یہ جعلی جو طبیب ہیں یا یوٹیوب پر جعلی لوگ ہیں جن کو صرف بعض کو تو بیچاروں کو اپنا نام بھی نہیں لکھنا آتا، پرائمری فیل ان کی تعلیم ہوتی ہے، کسی کی مڈل فیل ہے، کسی کی میٹرک فیل ہے۔ سب سے پہلے تو آپ ان سے طبی کوالیفیکیشن پوچھا کریں، اس کے بعد ان کی ڈگریاں دیکھیں، ان کا لائسنس دیکھیں کہ ان کے پاس ہیلتھ کیئر کمیشن کا لائسنس ٹو پریکٹس ہے، انہوں نے پاکستان کے کسی ادارے سے 4 سالہ حکمت کا کورس کیا ہوا ہے۔ اس کے بعد پھر آپ آگے فیصلہ کریں کہ میں نے ان سے علاج کروانا ہے کہ نہیں کروانا۔ ایسے لوگوں کے پاس قطعاً نہ جائیں، یہ جو ادویات آپ کو قوت بخش بھی فراہم کریں گے وہ آپ کا بیڑا غرق کریں گی اور آپ کے گردوں کو تباہ کر دیں گی۔ تو اس لیے ایسے پیارے بھائی جو اس مسئلہ میں مبتلا ہیں، مجھے بھی میسج آتے ہیں، تو ان سے گزارش ہے کہ ایسے مریض جو ہیں وہ سب سے پہلے پروٹین ٹیسٹ کروائیں اور اس کے بعد فوری طور پہ وہ مقویات جو اس قسم کی کھانے سے جن سے ان کو تکلیف بڑھتی ہے وہ بند کر دیں۔ بلکہ ایسے لوگوں کو سبزیاں کھانی چاہیے، سبزیوں میں بھی ان کو کدو، مولی، گاجر، شلجم، یہ مختلف ترکیبوں سے اس طرح کی سبزیاں جو ہیں وہ استعمال کرنی چاہیے۔ مولی کا سالن جو ہے وہ استعمال کرنا چاہیے، لیکن گھی وغیرہ میں اس کو نہیں آپ نے پکانا۔ تو دالیں بند کر دیں، گوشت بند کر دیں، مرغی بند کر دیں، انڈے بند کر دیں، اسی طرح اور بھی اس طرح کی جو مقوی غذائیں ہیں، دیسی گھی بند کریں۔ تو اس طرح کی چیزیں بند کر کے تو انشاءاللہ دیکھیں گے کہ فوری طور پہ ان کو ان کی طبیعت میں جو ہے وہ سکون آنا شروع ہو جائے گا، فائدہ ہوگا۔ اس کے بعد پھر اپنے کسی اچھے قریبی معالج سے رابطہ کر کے علاج کروائیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔